अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शमा अंसारी और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरा चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में सीरीज़ सीरत व तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम में सीरत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 12वां हिस्सा। मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। हज़रत मूसा बिन उक़बा का बयान है कि हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब मुसलमानों की दूसरी जमात के साथ उस वक्त हबशा गए थे जब वहाँ से कुछ लोग मक्का वापस आ गए थे, क्योंकि उन लोगों को इत्तला मिली थी कि कुरैश मुसलमान होकर नमाज़ पढ़ने लगे हैं। उन लोगों में उस्मान बिन मज़ऊन भी शामिल थे। अलबत्ता हबशा से वापसी के बाद जब ये इत्तला गलत निकली तो कुछ लोगों के सिवा जो मक्का में ठहर गए थे, बाकी सब लोग दोबारा हबशा चले गए और इसी वजह से उनकी दोबारा वापसी को हिजरत सानी यानी दूसरी हिजरत कहा जाता है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि उन्होंने ज़हीर बिन मुआविया के भाई खदीज की ज़ुबानी जो कुछ सुना और अबी इसहाक़, अब्दुल्ला बिन उतबा और इब्न मसूद के हवाले से बयान किया है, वो ये है कि मक्का से जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर हबशा के हुक्मरान नजाशी के पास गए थे, उनकी मजमूई तादाद तकरीबन 80 थी, जिनमें हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, जाफ़र, अब्दुल्ला बिन अरफ़ता, उस्मान बिन मज़ऊन और अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु अजमईन शामिल थे। जब इसकी खबर मुशरिकीन कुरैश को मिली तो उन्होंने अपनी तरफ से उमरू बिन आस और अमारा बिन वलीद को नजाशी के लिए तोहफे देकर हबशा भेजा और ये लोग जब नजाशी के दरबार में पहुँचे तो वो उसे तोहफे देने से पहले वहाँ के दस्तूर के मुताबिक उसके सामने सर बसजूद हो गए, लेकिन मुसलमान वैसे ही खड़े रहे। कुरैश के भेजे हुए लोगों ने नजाशी से कहा कि इन लोगों ने हमारे पुराने मज़हब से बगावत की है और अब पनाह लेने के लिए आपके पास आ गए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वैसे तो ये सब रिश्ते में हमारे भाई हैं, लेकिन ये तो आपके मज़हब और हज़रत ईसा को भी नहीं मानते हैं, और देख लीजिए इन्होंने आपको सिजदा भी नहीं किया जो आपके मुल्की दस्तूर के ख़िलाफ़ है। जब नजाशी ने मुसलमानों से इस बारे में पूछा तो हज़रत जाफ़र आगे बढ़कर बोले, मैं इन मुसलमानों का नुमाइंदा और तर्जुमान हूँ। वाक़या ये है कि अल्लाह ने हमारे यहाँ एक नबी भेजा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसका कहना है कि खुदा एक है, उसका कोई शरीक नहीं और उसके सिवा किसी को सिजदा करना जायज़ नहीं। हम अपने उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए हैं और मुसलमान हो गए हैं, लेकिन हम मुसलमानों पर कुरैश के लोगों ने जुल्म व सितम की इंतहा कर दी, तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इजाज़त दी कि हम जालिम कुरैश से नजात हासिल करने के लिए आपके पास चले जाएं, क्योंकि आप भी बुतों की परस्तिश के ख़िलाफ़ हैं। जब हज़रत जाफ़र से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने नजाशी को बताया कि हमारे नबी का इरशाद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी थे, लेकिन उनकी वालिदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को किसी मर्द ने हाथ नहीं लगाया था, यानी वो कुंवारी थीं, लेकिन अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से उनके बतन से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया, जिन्हें दूसरे अंबिया की तरह अंबिया माने बग़ैर कोई मुसलमान दर हकीकत मुसलमान नहीं हो सकता। हज़रत जाफ़र की ज़बान से ये बातें सुनकर नजाशी ने कहा, मुझे यकीन है कि तुम्हारी तरफ खुदा ने जो नबी भेजा है ये वही खुदा का आखिरी नबी है जिसका ज़िक्र इंजील मुक़द्दसा में आया है, लिहाजा तुम लोग जब तक चाहो यहाँ अमन व अमान और आराम से रहो। नजाशी की ज़बान से ये बातें सुनकर मुशरिकीन मक्का के भेजे हुए दोनों आदमी बहुत शर्मिंदा हुए। नजाशी ने उनके तोहफे भी कबूल नहीं किए। ये ख़बर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची तो आपने नजाशी के हक़ में दुआ फरमाई और वो भी जब तक ज़िंदा रहा हमेशा मुसलमानों का हलीफ और खैरख्वाह रहा। इस रवायत को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी हिजरत हबशा के तहत बहुत से मुस्तनद हवालों से पेश किया है, जिसमें नजाशी के साथ हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु की बातचीत और कबूल हक़ का ख़ास तरीक़े से ज़िक्र किया है। इन रवायात के साथ नजाशी की वफ़ात और उसके भाई को हुकूमत मिलने का ज़िक्र भी बहुत सी रवायतों में आया है। ये बात बहस से खारिज है
کہ سب کے سب مسلمان حبشہ کو ہجرت کر گئے تھے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایمان لائے تھے تو اس وقت 40 کے قریب مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اور ان روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ اتنے مسلمانوں کے ہجرت کے بعد بھی دوسرے بہت سے مسلمانوں کے علاوہ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت علی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ میں موجود تھے۔ نجاشی سے مسلمانوں کی ترجمانی یعنی ٹرانسلیشن حضرت جعفر بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ نے کی تھی، اور ان کے ہاتھ جو خط آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کو بھیجا تھا اس کا ذکر حافظ بہقی نے حاکم ابی محمد بن عبداللہ کے حوالے سے ان الفاظ میں کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حبشہ کے بادشاہ نجاشی اصہم کی طرف تم پر سلام ہو۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد کے بعد گواہی دیتا ہوں کہ اللہ نے عیسیٰ روح اللہ اور اپنے کلام کو ان کی طیبہ و طاہرہ والدہ کے جسم میں اتارا تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام خدا کے حکم سے اسی طرح حاملہ ہوئی تھیں جیسے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ان کے جوڑے کے پیدا کیا تھا۔ میں تمہیں اللہ کی طرف بلاتا ہوں جس کا کوئی شریک نہیں، اور اس کی اطاعت کی دعوت دیتا ہوں۔ اگر تم میری بات مانتے ہو تو مجھے اللہ کا نبی بھی مانو اور خدا کی اتباع پر آمادہ ہو جاؤ۔ میں اللہ کا رسول ہوں اور اس خط کے لانے والے جعفر ہیں۔ امید ہے کہ تم ان کا اور ان کے ہمراہیوں کا خیر مقدم کرو گے اور اپنی قوم کو خدا کی پیروی کرنے کا حکم دو گے۔ جب میرا پیغام اور میری نصیحت تمہیں پہنچے تو تم اسے قبول کرو۔ جس نے اللہ کی اطاعت کی اس پر سلام ہو۔ نجاشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کے جواب میں لکھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نجاشی اصہم بن اجبر کی طرف سے۔ اے اللہ کے نبی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی نے ہمیں اسلام قبول کرنے کی ہدایت فرمائی ہے۔ مجھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا وہ خط ملا جس میں آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اظہار خیال فرمایا ہے۔ اللہ نے انہیں بھی اپنا نبی بنا کر بھیجا تھا، اور ان میں وہی خصوصیات تھیں جن کا آپ نے اپنے خط میں ذکر فرمایا ہے۔ میرے پاس آپ کے ابن یعنی چچا کے بیٹے اور ان کے ساتھی پہنچے، اور انہوں نے آپ کا زبانی پیغام بھی مجھے پہنچایا۔ بس میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ سچے اور سچائی کی تصدیق کرنے والے ہیں۔ میں نے آپ کے بھائی کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے اور مسلمان ہو گیا ہوں۔ میں اس خط کے ساتھ اپنے بیٹے باریہ بن اصہم بن اجبر کو آپ کی خدمت میں بھیج رہا ہوں۔ میرے پاس اپنی جان کے سوا کچھ نہیں ہے، اگر آپ چاہیں تو وہ میں پیش کر سکتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ جو کچھ آپ فرماتے ہیں وہ سچ ہے۔ موسیٰ بن عقبہ زہری کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ ایک زمانے میں مشرکین قریش کا ظلم و ستم نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ اس وقت تک مسلمان ہو جانے والے لوگوں پر اس قدر بڑھا کہ ان کا جینا دوبھر ہو گیا۔ اسی دوران قریش نے آپسی اتفاق رائے سے ایک تحریری عہد نامہ تیار کیا جس میں لکھا گیا کہ وہ نہ صرف یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیش کیا ہوا مذہب یعنی اسلام ہرگز قبول نہیں کریں گے، بلکہ بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب میں ازواجی رشتہ یعنی شادی بیاہ بھی نہیں کریں گے جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ بند نہ کر دیں اور ان کے پرانے مذہب یعنی بت پرستی کی طرف واپس نہ آ جائیں۔ اس عہد نامے کو خانہ کعبہ کے دروازے کے اوپر لگا دیا گیا۔ اس کے بعد کفار کی سختیاں اور بڑھ گئیں اور ہر روز ظلم و ستم بڑھتا چلا گیا۔ ان حالات سے تنگ آ کر مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت اور آپسی رائے کے تحت فیصلہ کیا کہ وہ شعب ابو طالب میں پناہ گزین ہو جائیں۔ اس میں ابو طالب، بنی ہاشم اور بنی عبد المطلب کی رائے بھی شامل تھی۔ اس رائے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی شعب طالب میں رہنے کے لیے چلے گئے۔
شعب طالب ایک وادی یعنی گھاٹی ہے جو مکہ میں جبل قبیس اور جبل خنزامہ کے بیچ میں ہے۔ وہ وادی عبد المطلب کی اپنی ذاتی ملکیت تھی جو انہوں نے خریدی تھی اور وہ وراثت میں ابو طالب کو ملی تھی۔ یہ خانہ کعبہ کے پورب میں واقع تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ سے نکاح کے بعد اسی وادی میں بنے مکان میں رہے اور آپ کے بچوں کی ولادت یہیں ہوئی۔ خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا اسی وادی میں پیدا ہوئیں۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولادیں اسی وادی میں پیدا ہوئیں، اس لیے اس وادی کا نام شعب مولود پیدائش کی وادی بھی ہے۔ لیکن اب اس وادی کا ایک چھوٹا حصہ باقی رہ گیا ہے جسے سوق اللیلہ کہا جاتا ہے۔ باقی کا سارا حصہ مسجد حرام میں شامل کر لیا گیا ہے۔ مسلمانوں کے شعب ابو طالب میں چلے جانے کے بعد بھی کفار مکہ چین سے نہیں بیٹھے۔ انہوں نے مکہ کے بازاروں میں پوشیدہ طریقے سے مسلمانوں کے سودا وغیرہ خریدنے پر روک لگا دی۔ اس کے علاوہ وہ مسلمانوں کو قتل کرنے کی دھمکیاں بھی دیتے رہتے جاری ہے۔